बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हमारी आज की इस वीडियो के अंदर ये बयान होगा कि मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने अपने आप को जिंदीक तस्लीम कर लिया। मौलवी साजिद खान साहब कोडू अपने आप को जिंदीक मान लिया अपनी तहरीरों की रोशनी में। सामीन व नाज़रीन, मौलवी साजिद खान साहब कोडू, जैसा कि आप अहबाब को मालूम है, आए दिन फितना फसाद बर्पा करते रहते हैं, सुन्नी उलमा पर बकवासें करते नज़र आते हैं। जहाँ सुन्नी उलमा पर बकवासें करते हैं, ज़ुबान दराजी करते हैं, वहीं इसके अपने धर्म के, अपने फ़िरका के उलमा मौलवी हजरात भी जनाब की गंदी ज़ुबान से महफूज नहीं है। सामीन व नाज़रीन, जैसा कि आप हजरात को ये भी मालूम है कि मौलवी साजिद खान साहब कोडू अपने देवबंदी धर्म में जिंदीक, फक्कड़बाज, गालीबाज, माँ की कमाई खाने वाला, मक्कार, खाइन, सारिक, कद्दाब आज़म, ये तमाम अलकाबात रखते हैं। ये जनाब का खासा है, नसीब की बात है। मौलवी साजिद खान साहब कोडू का एक मामला हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाला से आजकल चल रहा है। अपने हम मसलक उलमा के साथ मौलवी साजिद खान साहब कोडू या इसका पूरा टोला उकाड़वी ग्रुप, उन्होंने हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु सरकार के हवाला से कुछ रिवायात नकल की हैं। मेरी मुराद जनाब मौलवी अमीन सफदर उकाड़वी साहब। देवबंदी मसलक में कुछ उलमा ने मौलवी साजिद खान साहब कोडू के जो ममदूह हैं जनाब मौलवी अमीन सफदर उकाड़वी, इनकी नकल करदा रिवायात को एक सवाल के अंदर एक इस्तिफ्ता तैयार किया, देवबंद के मुख्तलिफ मदारिस में भेज दिया कि इस पर फतवा दिया जाए, इसका जवाब दिया जाए कि आया इनको नकल करना और इन रिवायात से इस्तिदलाल करना क्या हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान के लायक है। जवाब में मुख्तलिफ मदारिस के उलमा ने फतवे का जवाब देते हुए अपनी राय का इजहार किया। उनमें एक मदरसा देवबंद भी है। वहाँ जब ये इस्तिफ्ता जाता है तो इसके जवाब में वो इन रिवायात को नकल करना और इन रिवायात से इस्तिदलाल करना बुग़्ज़ हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु करार दिया और जिंदीक होने का फतवा लगाया। सामीन व नाज़रीन, मौलवी साजिद खान साहब कोडू ये इस मामला में कूद पड़ते हैं जैसे जनाब की आदत है, ना ओ देखा न तो देखा, बस अपने आप को देवबंदियत का चैंपियन, ठेकेदार, तुरम खां बनाने की कोशिश में हर मामले के अंदर कूद पड़ते हैं। फिर जनाब की जो चित्रोल होती है वो देखने के काबिल होती है। सामीन व नाज़रीन, जब इस मामला में मौलवी साजिद खान साहब कोडू की एंट्री होती है तो मौलवी साहब एक तहरीर लिखते हैं जो किरदार यजीद के नाम से शाया होती है। किरदार यजीद सफ़ा नंबर इसका 4 है। यहाँ पर मौलवी अमीन सफदर उकाड़वी साहब ने जो तजल्लियात सफदर यहाँ रिवायात नकल की, हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान में गुस्ताखी, बेअदबी का इर्तिकाब किया, वही रिवायात मौलवी साजिद खान साहब कोडू कुछ अल्फाज की तब्दीली के साथ सफ़ा नंबर 4 किरदार यजीद पर एक नज़र यहाँ नकल करते हैं। जवानी में शराब पीने के आदी थे। जब हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह अन्हु को महसूस हुआ कि शराबी हैं तो आपने उनको तादीब भी की,
لیکن چونکہ اس کی طبیعت سے واقف تھے اس لیے یہ تعدیب کافی نرم و حکیمانہ تھی، اور اسی سلسلے میں آپ نے چند اشعار بھی ان کے سامنے پڑھے۔ آگے البدایہ اور تاریخ دمشق کا حوالہ دیا کوڈو صاحب نے کہ جوانی کے اندر یزید شرابی تھا۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کو جب علم ہوا، محسوس کیا آپ نے، تو آپ نے یزید کو تعدیب کی۔ چونکہ اس کی طبیعت سے واقف تھے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سرکار، تو آپ کی یہ تعدیب کافی نرم و حکیمانہ تھی۔ یہ مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے، وہ جو امین صفدر اکاڑوی صاحب نے روایت نقل کی تھی، کچھ الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ یہاں پر اسے نقل کیا اور استدلال کیا۔ صفحہ نمبر 4 یہاں تک تو اب یہ روایت ہے، مولوی ساجد خان صاحب کوڈو اسے نقل کرتے ہیں۔ اب ذرا فتویٰ کی جانب آ جائیں۔ یہ میرے پاس کتاب ہے حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے معاندین کا تعاقب، جناب مولانا محمد عبد الواجد لطیف، یہ مولانا عبد الستار توسوی کے شاگرد ہیں۔ صفحہ نمبر 60 پر وہی فتویٰ جو انہوں نے سوال بنا کر استفتاء مدرسہ دیوبند میں بھیجا تھا، وہاں سے جواب آیا۔ جواب کیا تھا؟ انہی روایات کے متعلق صفحہ نمبر 60 پر لکھتے ہیں۔ یہ جواب چونکہ لمبا ہے، تفصیل کے ساتھ ہے، تو یہاں پر ان روایات کے متعلق جو انہوں نے فیصلہ دیا ہے نقل کرنا، استدلال کرنا، وہ کیا ہے، وہ ذرا آپ سماعت فرمائیں۔ اس لیے اس روایت کا اور اس میں مذکور اشعار کا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اور ان کے بیٹے سے کوئی تعلق نہیں، اور اس کو بیان کرنا اور اس سے استدلال کرنا جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو وہ نعوذ باللہ کاتب وحی رضی اللہ عنہ سے بغض اور عدالت صحابہ کو مجروح کرتا ہے، جو انسان کے زندیق ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی بدبخت ایسا کرتا ہے، دیوبندی مفتی یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ وہ کاتب وحی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض رکھتا ہے اور عدالت صحابہ کو مجروح کرتا ہے، جو کہ زندیق ہونے کی علامت ہے۔ سامعین و ناظرین، یہاں تک تو آپ نے سماعت کیا کہ کوڈو صاحب نے وہی روایت نقل کی، استدلال کیا، اور امین صفدر اکاڑوی وہی روایت نقل کرتے ہیں، استدلال کرتے ہیں، اور پھر آپ نے مدرسہ دیوبند کے جو مفتی ہیں ان کا فتویٰ بھی ملاحظہ کیا کہ نقل کرنا، بیان کرنا، استدلال کرنا یہ جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ اگر کوئی بدبخت ایسا کرتا ہے تو وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار سے بغض رکھتا ہے اور عدالت صحابہ کو مجروح کرتا ہے، جو کہ زندیق ہونے کی علامت ہے۔ اصولی طور پہ دیوبندی فتویٰ کے مطابق کوڈو صاحب اور اس کا بڑا ابا مولوی امین صفدر اکاڑوی یہ مبغض صحابہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے بغضی اور عدالت صحابہ کو مجروح کرنے والے زندیق قرار پاتے ہیں۔ لیکن ہم ایک اور حوالہ پیش کرتے ہیں، مولوی ساجد خان صاحب کوڈو اس فتویٰ جو مدرسہ دیوبند سے جاری ہوا اس سے اتفاق کرتے ہیں۔ خدا کی جانب سے جب ان پر پھٹکار پڑتی ہے، نحوست بدبختی جب ان کے نصیب ہو جائے تو پھر ایسا ہوتا ہے۔ کوڈو صاحب نے کیسے اپنی گردن پر آرا چلایا، ذرا آپ یہ سماعت فرمائیں۔ یہ میرے پاس فتح یزیدیت کا دلکش نظارہ، مولوی محمود عالم صفدر اکاڑوی، صفحہ نمبر اس کا 55 ہے۔ یہاں پر کوڈو صاحب کا ایک چیلا، ایک شاگرد مضمون لکھتا ہے، ہم اور ہمارے اساتذہ نے اس پر مناظر ابن مناظر کی پکڑ کی ہے۔ کل بھی استادوں سے رابطہ ہوا تھا تو استادوں نے یہی کہا، مناظر ابن مناظر کہہ دے کہ فتوے کی حد تک اتفاق ہے، فتوے کی حد تک اتفاق ہے۔ یہ اب مولوی ساجد خان صاحب کوڈو کے حوالہ سے کہا
کہ مولانا عمر فاروق توسوی صاحب یہ کہہ دیں کہ فتوے کی حد تک اتفاق ہے، یہ کہہ دیں تو ہمارا اختلاف ان سے نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ کوڈو صاحب مدرسہ دیوبند کا جو فتویٰ ہے اس کے ساتھ اتفاق کر رہے ہیں کہ یہ فتویٰ درست دیا گیا۔ اب ہم ان حوالہ جات کو سامنے رکھیں کہ مدرسہ دیوبند کا جو فتویٰ ہے کہ اس کو نقل کرنا، بیان کرنا، استدلال کرنا یہ مبغض صحابہ ہونے کی دلیل ہے، عدالت صحابہ کو مجروح کرنا ہے، جو کہ زندیق ہونے کی علامت ہے۔ ادھر کوڈو صاحب نے یہ روایت نقل کی، استدلال کیا اور پھر اس فتویٰ سے اتفاق بھی کیا، جہاں کوڈو صاحب مدرسہ دیوبند کے مفتیوں کے فتویٰ کے مطابق مبغض صحابہ کاتب وحی حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے بغضی قرار پاتے ہیں، عدالت صحابہ کو مجروح کرنے والے قرار پاتے ہیں، وہیں کوڈو صاحب اپنی تحریروں کی روشنی میں زندیق بھی قرار پاتے ہیں۔ یہ اوقات ہے مولوی ساجد خان صاحب کوڈو کی، جو دوسروں پہ زبان درازی کرتا ہے، بکواسیں کرتا ہے، خود اپنی تحریروں کی روشنی میں مبغض صحابہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا بغضی، عدالت صحابہ کو مجروح کرنے والا زندیق قرار پا جاتا ہے۔